ਕਿਸ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਸੀ ਕਿਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਵੇਲੇ ਲੰਘ ਗਏ ਤੋਬਾ ਵਾਲੇ, ਰਾਤਾਂ ਹੋ ਕੇ ਭਰਨ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਹੋਇਆ ਇਹ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਹੋਣੀ ਰੋਕਿਆ ਰੁਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏ ਗੱਲ ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਮੁੱਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਕੁਝ ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਗਲ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦਾ ਤੌਕ ਵੀ ਸੀ। ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ भी जालिम सन, कुछ मैनू मरण दा शौक भी। इस जहान से उस जहान को हिजरत करने से 3 हफ्ते पहले मेरी तारक अजीज साहब से फ़ोन पर गुफ्तगू हुई। मैंने उन्हें फ़ोन किया तो पूछने लगे कौन है। मैंने कहा हफीज़ ताहिर बात कर रहा हूँ। तो अपने मखसूस लहजे में बोले हाँ हफीज़ कैसे हो। मैंने कहा तारिक साहब मैं खैरियत से हूँ और आपकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए फ़ोन किया है, आप कैसे हैं। कहने लगे मैं भी खैरियत से हूँ। मैंने कहा तारिक साहब तन्हाई में कैसा वक्त गुजर रहा है। कहने लगे यार अच्छा तो नहीं लग रहा, मगर कोई बात नहीं, ये वक्त भी बीत ही जाएगा। मैंने कहा तारिक साहब आपसे मुलाकात ओवरड्यू हो गई, इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे। कहने लगे हाँ जरूर मिलेंगे हफीज, बस जरा ये कोरोना की वबा टल जाए। मगर वादा वफा ना हो सका, ना उनकी तरफ से ना मेरी तरफ से। लेकिन मैं तारक अजीज साहब को कभी मरहूम नहीं कहूँगा, क्योंकि मरहूम तो वो होता है जो लोगों के दिलों से चला जाए, मगर तारक अजीज साहब तो लाखों क्या करोड़ों पाकिस्तानियों के दिलों में रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन सर्विस की जानिब से तारिक अजीज आपसे मुखातिब है। ख़वातीन और हज़रात, आज जुमेरात है और नवंबर की 26 तारीख। आज का यादगार दिन पाकिस्तान में टेलीविजन के हवाले से एक तारीख साज दिन है। आज वो दिन है जब अपने इस लाहौर में, इस शहरों के शहर में, इस कॉलेजों के शहर में, इस बागों के शहर में, इस फूलों के शहर में पाकिस्तान टेलीविजन अपनी नशरियात का आगाज कर रहा है। अभी कुछ देर पहले सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद अयूब खान के हाथों नशरियात का बाकायदा इफ्तिताह हुआ। इस वक्त शाम के 6:30 बजे हैं। एक निगाह घड़ियों पे डाल लीजिए तो हमारी नशरियात का बाकायदा आगाज होता है। मैं आपको तरतीब और तफसील बता रहा हूं। अभी कुछ देर के बाद मौसम का हाल बताया जाएगा। बच्चे अपना प्रोग्राम देखेंगे। हमारी कोशिश होगी कि बच्चों को खेल ही खेल में बहुत सी काम की बातें बताई जाएं। तो बच्चों, आज हम आपको बता रहे हैं कि हवाई जहाज कैसे बनाया जा सकता है। इस प्रोग्राम का उन्वान है हवाई जहाज खुद बनाओ। इसके बाद बच्चे कार्टून देखेंगे। अभी तक तो बच्चों आपने कार्टून किताबों में या अखबारों में देखे थे, लेकिन आज हम आपको चलते फिरते कार्टून अभी टेलीविजन को वजूद में आए हुए पाकिस्तान में 1 साल के करीब हुआ था। इत्तेफाक है कि मैं उस वक्त टेलीविजन का पहला न्यूज़कास्टर और पहला अनाउंसर बनने का एजाज मुझे हासिल हुआ। ये कुदरत की देन होती है। तारक अजीज पाकिस्तान टेलीविजन का मर्द अव्वल। तारक अजीज एक शायर, तारक अजीज एक अदीब, तारक अजीज एक बहुत बड़ा शोमैन, तारक अजीज एक बहुत आला पाई का एंकर, तारक अजीज एक सच्चा पाकिस्तानी, तारक अजीज एक बेहतरीन दोस्त, तारक अजीज एक बहादुर आदमी, तारक अजीज जिसकी ज़िंदगी जद्दोजहद से इबारत थी और वो अपने मुस्तकिल स्ट्रगल से गुर्बत के तहों से उठा और पार्लियामेंट के ऐवानों तक पहुंचा। तारक अजीज की गुफ्तगू हमेशा मानी खेज होती थी। वो कोई फिक्रा बोलते तो वो सतही नहीं होता था, उसके अंदर तह दर तह बतालिब होते थे। सबको याद है
ابتدا ہے قدیم و قائم و قیوم جناب باری کے نام سے، جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ اب ایک کوئز پروگرام کے شروع میں یہ کہنا، رب کو اس طرح یاد کرنا، رب جلیل کو جو دلوں کے بھید بخوبی جانتا ہے، تو بھید اور راز کو کوئز پروگرام کے شروع میں کہنا بے معنی تو نہیں۔ اس میں سے ایک آنیسٹی کا پہلو نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے دلوں کے بھید بھی جانتا ہے، اور جو لوگ اس پروگرام میں شرکت کے لیے آئے ہیں ان کے دلوں کے بھید بھی بخوبی جانتا ہے۔ تو ہم تو آنیسٹ رہیں گے، اور واقعتاً طارق عزیز جب تک یہ پروگرام کرتے رہے آنیسٹی کے ساتھ کرتے رہے، اور ان کا مشہور مکالمہ جو وہ پروگرام کے شروع میں مہمانوں سے کرتے تھے، دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو ہنا سمیع اور طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ آنے والے معزز محترم مہمانوں کو خوش آمدید۔ یہ مشہور مکالمہ لوگوں نے اپنے اپنے پرسپیکٹو میں دیکھا، اور بعض لوگوں نے اس کی میمکری بھی کی، اس کا مذاق بھی اڑایا، لیکن عام لوگ اس مکالمے کو نہیں سمجھے۔ ہم عوام عام لوگ جو ہیں، ہم دیکھتے ہیں مگر نہیں دیکھتے، سنتے ہیں مگر نہیں سنتے، یعنی غور نہیں کرتے۔ تو طارق عزیز جب یہ مکالمہ بولتے تھے تو ان کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ یہ کوئز پروگرام ان لوگوں کے لیے ہے جو واقعتاً دیکھتے ہیں اور واقعتاً سنتے ہیں، اور پھر اس کے بعد سوچنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ اچھے لوگوں میں بیٹھیں، اچھی کتابیں پڑھیں۔ اچھے لوگوں میں بیٹھنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ چاہیں نہ چاہیں ان کی باتوں سے آپ کو روشنی ملتی جائے گی۔ کتاب سے اچھا ساتھی کوئی نہیں، ذہن کی تہذیب کرتی ہے، تطہیر کرتی ہے، اور کائنات کے اسرار و رموز کھلتے ہیں کتابیں پڑھنے سے۔ اور پھر سب سے بڑی کتاب جو ہماری آسمانی کتاب ہے، جو ازل سے ابد تک کے لیے ہے، اس کے پاس بھی جائیں۔ میری بات پہ غور کیجئے گا، ایک کوئز پروگرام کا اس مکالمے سے شروع ہونا کس قدر معنی خیز ہے۔ رب کریم ایسے اسم سکھا دے سانو، ہرے برے ہو جائیے۔ ایسے اسم سکھا دے سانو، ہرے برے ہو جائیے۔ گہرے علم عطا کر سانو، بہت کھرے ہو جائیے۔ طارق عزیز صاحب میری زندگی میں کیسے آئے اور میں طارق عزیز صاحب کی زندگی میں کیسے آیا، یہ میری زندگی کا ایک بہت اہم موڑ ہے۔ ان دنوں نیلام گھر کو پروڈیوس کرنا ایک بہت اعزاز کی بات سمجھی جاتی تھی۔ پروگرامز مینیجر نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ اعظم خورشید صاحب پروگرامز مینیجر تھے، رانا، اچھی پرسنالٹی، اچھی بات کرنے والے، اچھے شاعر، اچھے پروڈیوسر، اور دوسروں کا خیال کرنے والے اور ٹیلنٹڈ پروڈیوسرز کو آگے بڑھانے والے۔ انہوں نے مجھے یہ ایک لمحہ دیکھا اور کہا، حفیظ طاہر اگلا نیلام گھر تم ریکارڈ کرو گے۔ ایک لمحے کو میں نے سوچا کہ اچھا میری قسمت کھلنے والی ہے، اور اگلے ہی لمحے میں نے کہا جناب ضرور کروں گا۔ دیٹ واز مائی را کانفیڈنس، جس نے مجھے ساری عمر آگے بڑھانے میں مدد دی۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور باہر آیا۔ باہر آ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اسی دن طارق عزیز صاحب اپنی پرزور شخصیت کے ساتھ میرے کمرے میں داخل ہوئے۔ اب میرے سامنے کرسی پہ بیٹھ گئے اور ہم نے پروگرام کے بارے میں ڈسکشن شروع کر دی۔ ہم نے سوچنا شروع کیا کہ اس میں کیا تبدیلیاں لائیں اور کس طرح سے اس میں ایک فریش لک دیں۔ سب سے پہلے میں نے سجیسٹ کیا کہ طارق صاحب اس کا سیٹ چینج کرتے ہیں، اٹس ٹو مچ ہارڈ ویئر، اس کو ذرا لائٹر لگواتے ہیں سیٹ کو، اور بیک گراؤنڈ میں مررز لگواتے ہیں تاکہ اس کے اندر ایک تھرڈ ڈائمینشن جو ہے وہ پیدا ہو، اور ایک ڈیپتھ آف فیلڈ نظر آئے لوگوں کو، کہ جو لوگ سامنے بیٹھے ہیں وہ بھی ہر لمحہ آپ کی بیک گراؤنڈ میں نظر آتے رہیں۔ یہ لو دی آئیڈیا، بہت خوش ہوئے۔ یہ آئیڈیا پھر میں نے اپنے سیٹ ڈیزائنر حفیظ الرحمان ڈار کے ساتھ ڈسکس کیا، وہ بھی بہت خوش ہوئے کہ ہاں وی ول میک اٹ پاسبل۔ اور جب وہ سیٹ لگا تو پروگرام کی لک ہی کچھ اور ہو گئی۔ سبزیوں کے نام
आलू टमाटर गोभी भिंडी तोरी मिर्चें हरी मिर्च शिमला वाली सब्ज़ मिर्च टमाटर प्याज लहसुन नमक मिर्च भी गिराना है। अच्छा एनवाई बेबी लोशन की तरफ से ये छोटा सा खेल था, आपको ये इनामात मुबारक हो। उसके बाद हम दोनों ने ये सोचा कि मावन मेज़बानों को भी तब्दील कर दिया जाए। अभी हम ये बात सोच ही रहे थे कि एक लड़की ने दरवाज़ा खोला और पूछने लगी, जुल्फ़कार फ़ारूक साहब हैं? मैंने एक लम्हा उस लड़की को देखा, तारिक साहब ने भी उस लड़की को देखा। मैंने तारिक साहब की तरफ देखा और मैंने कहा उस लड़की से कि वो तो नहीं है, मगर आप तशरीफ़ ले आएं। वो घबराई हुई अंदर आई और आकर खड़ी हो गई और पूछने लगी, जी फरमाइए। मैंने पूछा, आप क्या करती हैं? कहने लगी, मैं स्कूल में पढ़ाती हूँ और मैं अपने बच्चों को प्रोग्राम में लेकर आना चाहती हूँ जो जुल्फ़कार फ़ारूक साहब करते हैं, इसलिए मैं उनका पूछने आई थी। तो मैंने कहा, ऐसे करते हैं कि वुड यू लाइक टू बी द असिस्टेंट कॉम्पेयर इन दिस प्रोग्राम? वो एक लम्हे को सोच में पड़ गई। मैंने कहा, नहीं, अभी नहीं, फ़ौरन नहीं, हम आपका एक ऑडिशन करेंगे और अगर आप ऑडिशन में कामयाब हो गई तो हम आपको रख लेंगे। तारिक साहब ने भी कहा कि हाँ हाँ ऑडिशन दो और हम देखेंगे कि आया तुम ये कर सकती हो या नहीं, घर से पूछ के कल आ जाना। वो आसिफा खान थी जो बाद में पाकिस्तान टेलीविज़न की आउटस्टैंडिंग एंकर पर्सन बनी। सूबा सरहद के दरियाए लुंडा का मारूफ नाम क्या है? दरियाए काबुल। जवाब दुरुस्त है जी, तशरीफ लाएं। आसिफा खान की सिलेक्शन के बाद एक और मावन कॉम्पेयर की ज़रूरत भी थी, तो आसिफा खान से बात की तो वो अपनी एक दोस्त टीना आफ्ताब को ले आए। उनका ऑडिशन हुआ और वो भी मुंतखब हो गई। आपके पास 30 सेकंड हैं और आप जितने भी फूलों के नाम ले सके। इस तरह एक टीम जो थी वो मुकम्मल हो गई और काफ़ी अरसा हम लोगों ने एक साथ काम किया। ये हाजिर दिमागी का छोटा सा खेल हम एनवाई बेबी लोशन बनाने वालों के ताबन से पेश करते हैं। नीलामकर को मैं अपने प्रोफेशनल कैरियर का टर्निंग पॉइंट समझता हूँ, क्योंकि मेरे प्रोड्यूस किए हुए पहले नीलाम घर के ऑन एयर जाते ही मेरा शुमार सफ़े अव्वल के प्रोड्यूसर्स में होने लगा। नीलाम घर प्रोड्यूस करना और डायरेक्ट करना अपनी जगह एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस था। तारिक अजीज़ साहब was such a helping hand कि वो बहुत सारा बोझ खुद उठा लेते थे। नीलाम घर मेरी प्रोफेशनल ज़िंदगी में तो टर्निंग पॉइंट साबित हुआ ही, वो मेरी ज़ाती ज़िंदगी में भी टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। आसिफा खान जो और किसी प्रोड्यूसर की तलाश में हमारे कमरे में आई थी, वो हमारे इस प्रोग्राम की मावन मेज़बान बनी और आहिस्ता आहिस्ता उनमें और मेरे दरमियान अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई और फिर फैमिली लेवल पर रिश्ता तय हुआ और हम शादी के बंधन में बंध गए। तारिक अजीज़ साहब ने मॉरली सपोर्ट किया, बहुत खुश हुए और वलीमे में बड़ी सज धज से शिरकत की, दुआएं दी और आइंदा ज़िंदगी के लिए अच्छी ज़िंदगी गुजारने के मशवरे दिए। तो ये है उनका मेरी ज़ाती ज़िंदगी में कंट्रीब्यूशन। फिर एक बड़ा फ़ायदा मुझे ये हुआ कि मुझे मॉब को, हजूम को फेस करना आ गया। रवायत ये थी कि तारिक अजीज़ साहब के सेट पर आने से पहले प्रोड्यूसर खुद लोगों को आदाब बताता था कि आपने इस प्रोग्राम में कैसे बिहेव करना है। बाज़ प्रोड्यूसर सिर्फ माइक पर पस पर्दा बात करते थे, लेकिन मैंने सोचा कि चलिए महारत ही सही, मश्क ही सही, मैं माइक लेकर स्टेज पे चला जाता और लोगों से खिताब करता और उन्हें बताता कि तारिक अजीज़ साहब इस तरह आएंगे और आपसे इस तरह बात करेंगे और आपने उन्हें इस तरह वेलकम करना है और इस तरह बिहेव करना है।
اس پریکٹس نے مجھے وہ کانفیڈنس دیا جو آج تک میرے اندر موجود ہے۔ میرے ذاتی تجربے کے مطابق طارق عزیز صاحب کے ساتھ کام کرنا بہت آسان تھا۔ وہ ایک کوآپریٹو میزبان تھے اور سارا پروگرام پروڈیوسر اور اینکر کی کوآپریشن سے طے پاتا تھا، خاص طور پر ٹیلنٹ کی تلاش اور ٹیلنٹ کا انتخاب۔ طارق صاحب میرٹ میں بلیو کرتے تھے، اس لیے جب کوئی شخص ان پہ مسلط ہوتا بغیر میرٹ کے تو ان کو بڑی تکلیف ہوتی۔ ایک دن مجھے ان کا فون آیا، ہاں حفیظ یار میں بڑا پریشان ہوں۔ میں نے کہا طارق صاحب کیا ہوا؟ کہنے لگے یار وہ ایک شاعر ہے، اس نے مجھے فون کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ کل میں آپ کا مہمان ہوں گا، آپ دیکھو یہ بھی ہوگا ہمارے ساتھ۔ میں نے طارق صاحب کو تسلی دی اور کہا کہ آپ کے اور میرے اختیار میں ہے کہ ہم اس کو بلائیں یا نہ بلائیں۔ کہتا نہیں، وہ کہتا ہے میں آؤں گا، میرے پاس فلاں سفارش ہے۔ اور دوستو وہ شخص پھر اس میں شریک ہوا، مگر طارق صاحب کو اس بات کی بہت تکلیف رہی اور وہ اکثر اس کا ذکر کرتے رہے۔ اے خدا روشنی، بہت پرانیاں شکلاں نے میرے آسے پاسے، بہت پرانیاں عقلاں نے میرے آسے پاسے، میں انہاں افریتاں تو کیویں جان بچاواں، ظاہر کر دے راز تو گہرا ہن میں کدھر جاواں۔ نیلام گھر میں اپنے اپنے شعبے کے بہترین لوگوں نے شرکت کی، اس میں ڈاکٹر آئے، فلاسفر آئے، شاعر آئے، ادیب آئے، سائنٹسٹ آئے، بریلینٹ اسٹوڈنٹس آئے، ہر شعبے سے لوگ آئے، ایک سے ایک اچھا سنگر آیا۔ مہناز سے لے کر نصرت فتح علی خان تک لوگوں نے اس پروگرام میں شرکت کی، لیکن جو شخصیت مجھے ہمیشہ یاد رہے گی وہ تھے وزیر اعظم عمران خان۔ اس وقت وہ وزیر اعظم نہیں تھے، ان کی زندگی کا ایک ہی منشا و مقصد تھا کہ کسی صورت شوکت خانہ میموریل ہاسپٹل تعمیر ہو جائے، تو اس کے لیے فنڈ ریزنگ کر رہے تھے۔ تو میں نے اور طارق عزیز صاحب نے مشورہ کیا کہ عمران خان صاحب کو اپنے پروگرام میں مدعو کر کے ان کی فنڈ ریزنگ میں معاونت کی جائے۔ بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ آ کر لے جائیے۔ جب الحمرا ہال 1 میں او بی لگ گئی، لوگ آنا شروع ہو گئے، ہر ارینجمنٹ مکمل ہو گیا، تو عمران خان صاحب کو لانے کے لیے پی ٹی وی کی گاڑی اویلیبل نہیں تھی۔ دیٹ واز مائی گڈ لک۔ میں نے کہا طارق صاحب عمران خان صاحب کو میں خود لے کر آتا ہوں۔ میرے پاس اس وقت ایک پھٹیچر سی سوزوکی ایف ایکس ہوتی تھی، میں اس میں بیٹھا اور پٹ پٹ کرتا ان کے دفتر پہنچ گیا۔ ان کے دفتر پہنچ کر میں نے اطلاع کرائی تو خان صاحب وہی اپنے شلوار قمیض پہنے سادگی سے اگلی سیٹ پر میرے ساتھ بیٹھ گئے۔ ایک لمحے کو بھی اس شخص نے باور نہیں کرایا کہ وہ دنیا کے بہترین کرکٹر ہیں اور کتنا بڑا کام کر رہے ہیں۔ اس وقت تک عمران خان کے ذہن میں سیاست میں آنے کا کوئی خیال نہیں تھا۔ وہ میرے ساتھ بیٹھے اور میں اپنی اسی ٹوٹی پھوٹی گاڑی میں ان سے باتیں کرتا ہوا ان کو الحمرا تک لایا۔ اب راستے میں کیا باتیں ہوئیں؟ راستے میں اس ملک کی باتیں ہوئیں، اس ملک میں تعلیم کی باتیں ہوئیں، اس ملک میں صحت کی باتیں ہوئیں، اس ملک کی ترقی کی باتیں ہوئیں۔ پھر میں ان کو الحمرا میں لے آیا، پروگرام شروع ہوا، اور جب طارق عزیز صاحب نے عمران خان کی آمد کا اعلان کیا تو ہال کی حالت دید نہیں تھی۔ لوگ بے تحاشا کلیپنگ کرتے ہوئے اپنی سیٹوں پر کھڑے ہو گئے اور خان صاحب کا انتظار کرنے لگے۔ عمران خان داخل ہوئے اور شرمیلے شرمیلے سے ڈیسک پر بیٹھ گئے۔ بات چیت شروع ہوئی، ورلڈ کپ کی بات ہوئی، شوکت خانم کی فنڈ ریزنگ کی بات ہوئی اور بہت ساری دلچسپ گفتگو ہوئی۔ اور پھر جب فنڈ ریزنگ کے لیے طارق عزیز نے کہا تو ہال میں جس کے پاس جو کچھ تھا اس نے لا کر عمران خان کی نظر کر دیا۔ عورتوں نے اپنی چوڑیاں تک زیور تک اتار کر دے دیے، بچوں نے اپنی پاکٹ منی نکال کر دے دی۔ تو اس وقت بھی عمران خان کی پاپولیرٹی کا یہ عالم تھا، مگر کون جانتا تھا کہ یہ شخص جو اس وقت شوکت خانم میموریل کے لیے فنڈ ریزنگ کر رہا ہے کل کو ہمارے ملک کا وزیر اعظم ہوگا۔ پچھلے پہر دی دعا، شاخ اے پھل گلاب دی،
شیشی شہد شراب دی، شکل ایک سچے خواب دی، بخش دے مینوں مالکا۔ ناظرین، طارق عزیز صاحب کے ساتھ میری بہت ساری یادیں جڑی ہوئی ہیں۔ ہم کئی برس ایک دوسرے کے ساتھ رہے، کام کرتے رہے، دکھ سکھ میں شریک رہے۔ انشاءاللہ اس پروگرام کے دوسرے حصے میں کچھ اور یادیں، کچھ اور باتیں شیئر کروں گا اور کچھ اور شاعری ان کی آپ کو سناؤں گا۔ خدا حافظ۔